نہیں ہے تو ہمیں اکوموڈیٹ کریں. اور یہ بائی کار ان شاء اللہ, اب میں سب کے لوگوں کو بتا رہا ہوں, یہ بائی کار اس وقت تک چلے گا جب تک یہ ان کے رویے ٹھیک نہیں ہوتے, رولز نہیں بنتے, سی سی کیمرے نہیں لگتے, ہر چوک میں چوکی نہیں بنتی. گورنمنٹ نے تو کم مہنگائی کی ہے, دنیا میں ایک مثبت چہرہ جو ہے نا پاکستان کا دکھایا جاتا ہے. تو مری کے بائی کارڈ کا جب تک اصلاحات نہیں ہوں گی تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا. حکومتی سرپرستی کا نہ ہونا اور مینجمنٹ میں گیپ ہونا جس کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ ہوا. اور اسپیشلی جو مری میں سسٹم آج کل چل رہا ہے, پچھلے تین سال پہلے بھی ان کا بائی کاٹ ہوا, وہ اسی وجہ سے ہوا کہ یہ جو ہے غیر انسانی سلوک کرتے ہیں, سیاحوں کے ساتھ ریٹ بڑھا دیتے ہیں اور مجبوریوں سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں, جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ جو جانے آئے ہیں. تو ہم حکومتی سرپرستی میں یہ چاہتے ہیں کہ تمام ہوٹلوں کا جو ہے نا شیڈیول کیا جائے تاکہ سیاحوں کا جو پوری دنیا میں امن کا جاتا ہے اس کو ڈسٹرب ہونے سے بچایا جائے. شکریہ. سر مری میں بڑا قتل عام ہوا ہے, مری کی جو صورت حال پہ آپ یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ جو مری میں ظلم ہوا ہے بچوں کے ساتھ, جاتی ہوئی ہے جو مری کے لوگوں نے کیا ہے, شکار کے بچے وہاں پہ شہید ہو گئے لیکن مری مافیا کی بے صحیح ختم نہیں ہوئی. السلام علیکم. یہ جی مری مافیا کے خلاف ہم ریلی کا اہتمام کیا اور یہ ہمارے سینئر ڈاکٹر عمر صاحب آئے ہیں. جی سر پیغام کیا دیں گے آپ مری مافیا کے خلاف؟ میرا خیال ہے کہ ہم نے انڈیویژل کو دیکھا جس نے زیادتی کی, انہیں وی ہیو ٹو برنگ ٹو اکاؤنٹیبلٹی, اور ہمیں ایک چیز میک شور کرنی ہے کہ آئندہ یہ نہ ہو. ہمارے پنجاب کے عوام, ہم پاکستان کے عوام بڑے پیار کرنے والے ہیں, جی ہم مری والوں سے بھی پیار کرتے ہیں, اور ایٹ دا سیم ٹائم اگر ہم پیار کرتے ہیں تو ہم ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ اچھا تعاون کریں گے اور پیار. جزاک اللہ. جزاک اللہ. یہ جی ہمارے بٹ صاحب, افضل بٹ صاحب, کیا پیغام دیں گے جی مری کے؟ جی مری والے انسان بننے تو زیادہ اچھی بات ہے, ہم خلاف نہیں ہے, لیکن ان نے جو ظلم کی ہے ٹورس کیے ہیں مری کے, میں 50,000 روپیہ کرایہ دیا ہے, 40,000 یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ ہم اس لیے احتجاج کر رہے ہیں انسانوں کی, جیسے کہ مر کرو اور پیسے کماؤ, ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں لیکن وہ انہوں نے ظلم کیا اس طرح سے, ہم ان کے خلاف. جزاک اللہ. سر کیا پیغام دینا چاہیں گے مری کے حوالے سے؟ مری کے حوالے سے یہ گزارش ہے کہ انہوں نے جو سلوک کیا مافیا نے وہ اچھا نہیں کیا, وہاں اچھی ہے, وہاں کی جو چند لوگ ہیں ان کی وجہ سے خراب مری کے نام ہے, گورنمنٹ کو چاہیے کہ قانون بنائے. عمل میں لائے ان کا جب انٹرویو ہو رہا ہوگا اپنے کو بھی چکر کریں. السلام علیکم. میں محمد فہیم سمرو, چیئرمین اولڈ ایڈونچر ریڈر, پیک کے چیئرمین جناب میاں محمد اعظم صاحب اور ان کی ٹیم اور جو دیگر بیکرز گروپ ہیں مری مافیا کے خلاف جو احتجاج کر رہے ہیں,
میں اس چیز کی تائید کرتا ہوں اور اس میں ان گروپ اور میاں صاحب کے ساتھ ہوں. پاکستان زندہ آباد. مری مافیا کا بائیکاٹ کرتے ہیں, معصوم جانیں لی گئی ہیں اور بہت بڑی زیادتی ہے. میں نے بولا تھی ہم ایک قاتل بن گئے ہیں اور ہم اس کا سوشل بائیکاٹ اور سب کو جتنے بھی سیاح ہیں ہمارے پاس ہم سوشل بائیکاٹ کرتے ہیں. تب تک مری نہیں جائیں گے جب تک سہولیات مہیا نہ کی جائیں. Thank you.